अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरियम दाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। मुझे बता कि मुझे क्या इनाम मिल गया है। सर उठाना मेरी आंखों में, बस ज्यादा तंग नहीं करना तुम्हें। रसूल के हाथों पे अली हसन शाह जी कह सकते हो कि प्राण रहले नबूवत पर प्रधानमंत्री एक फिक्रा कह रहा हूं खास लोगों के लिए जो इदारी का फन जानते हैं उनके लिए। यूं कह सकते हो कि मोहम्मद का बातिन मोहम्मद के जाहिर पर। अल्लाह अल्लाह। अच्छा हाँ बस सिमट गई बात, तंग नहीं करना। बड़ी जल्दी छुट्टी, 13 का दिन गुजरा। अब देखे एक बंदा शाहजी बाजार में एक वाकया देखे पिंडी घेप के किसी चौक में गली में कूचे में, घंटे के बाद पूरे पिंडी घेप को पता चल जाएगा कि यहाँ क्या हुआ है। एक बंदा देखे, 15 बंदों ने देखा था, उसने उसको बताया उसको बताया उसको बताया, बात फैलती फैलती से बाहर निकली, पूरे हिजाज में फैल गई। मुझे ज़ात वाजिब की कसम मिंबर पे खड़ा हूँ, गज़नफर सीटियाँ नहीं पढ़ता। इंडिया हो या पाकिस्तान, गज़नफर की सीटियाँ पढ़ी जाती हैं, गज़नफर वो पढ़ता है। बात फैलती गई, इतना इश्तियाक शाहजी फैला लोगों में। कोई हल चला रहा था, हल छोड़ दिए, मक्के दौड़ा। कोई औरत हांडी भून रही थी, हांडी छोड़ दी। मर्द और जन सब दौड़े। एक बंदा, 2 बंदे, 50 बंदे, 100 बंदा, 1000 बंदा, 5000 बंदा, 10। दिल धरने की मक्के की गलियों में जगह न रही, हद नजर तक जम्मे गफीर। गदीर से बड़ा मजमा लग गया मक्के में। अल्लाह अल्लाह। अब्बास हसन, जिस मस्ती में मैं खड़ा हूं देख रहे हो ना, ये नारा उसी का जवाब है। मैंने कहा गदीर से बड़ा, ठट के ठट लगे हुए हैं। गदीर में तो फिर भी मर्दों का बड़ा हुजूम था मलिक साहबान, जो औरतों का भी बड़ा हुजूम। अब चौथे दिन अली आया है बार, सर उठाओ। फिर गज़नफर चैलेंज करने लगा है, तारीख शीयत को नहीं, तारीख इस्लाम को, तारीख आलम को। जादू वो जो सर चढ़ के बोले। और जिस वक्त अली बाहर आया है, मक्के में एक भी मुस्लिम नहीं था। अक्सरियत बनी हाशिम की दुश्मन थी, के दस्तरखान पे थे, भौंकते भी उन्हीं को थे। वो लोग खड़े हैं ईमान से, सर उठाओ। बस ये बात सुनो और ठप्पा गया मेरा बयान। कोई कायनात का आलिम, मैंने कहा है मैं तारीख आलम को कह रहा हूं, यहूदी अपनी किसी की तान लूंगा। हाँ, मैं पिंडी घेप यहाँ पता नहीं मैं किस मौज में आके तारीख लिखने लगा हूं शाहजी, पता नहीं किस वाजिद में। नसरानी अपनी, ईसाई दिखा दे अपनी किसी किताब में, कल तक जो लिखी गई है दिखा दें, मजूसी दिखा दें, हिंदू दिखा दें, दुनिया की किसी रिवायत में दिखा दें। मां साथ धज्जी नहीं ले गई कपड़े की, किसी झूठी रिवायत में दिखा सकते हो कि जब रसूल लेके आया तो अली लिबास के बगैर था। मैं कह गया, पता नहीं इन्होंने क्या सुना क्या सुना।
کرتا ہوں عبادت ہو ہی جاتی ہے، میں علی علی کرتا ہوں عبادت ہو ہی جاتی ہے، میں کیا کروں کہ دشمن ولایت سے عداوت ہو ہی جاتی ہے، بنوایا نبیوں سے جھکے سارا جہاں کرے سجدے چاروں طرف، گھر ہے اللہ کا ولادت علی کی ہو ہی جاتی ہے، کچھ دو عبادت ٹوٹ جاتی ہے، تشہد میں پڑھیں علی ولی اللہ تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، میں نے سنا ہے پاک محمد سے کہ ذکر علی ہے عبادت، یہ کیسی عبادت ہے جو عبادت کے کرنے سے ٹوٹ جاتی ہے؟ یہ میرے بھائی اس کا بھی کلام ہے، اس نے اپنی طرف سے ٹھیک ہی لکھا ہے، لیکن اگر میں اسے لکھتا تو میں یوں نہ لکھتا کہ عبادت ہو ہی جاتی ہے، یہ تو زورا زوری کرنے والی بات ہے کہ چلو یہ بھی عبادت ہے، میں یوں کہتا میں علی علی کرتا ہوں عبادت بس ختم۔ میں نے کہا کسی روایت میں کسی مذہب کسی ملت کی کتاب میں دکھاؤ کہ علی لباس کے بغیر لائے ہوں رسول، اگر ایسا ہوتا تاریخ کے کمینے دشمن معاف کر، اور سامنے جم غفیر ہے، لا تعداد مخلوق کھڑی ہے، مجھے بس یہی ڈھونڈ کے دیں دنیا کے علماء یہ لباس کہاں سے آیا؟ ہے جی جی ماننا پڑے گا نا، جب آیا ہے اس کی طرف لباس سمیت آیا ہے، سمجھ میں آئی بات یا نہیں؟ ہاں اب یہ تو سوچا ہی نہیں جا سکتا کہ معاذ اللہ شکم مادر میں لباس تھا، ماں کے شکم میں ایک دھجی رہ جائے نا آپریشن کے دوران موت واقع ہو سکتی ہے۔ اب یہ بی بی سے پوچھو یہ لباس والا بیٹا آیا کیسے، تو نے لیا کیسے؟ اللہ اللہ باہر نکلی بس جاؤ، مرد بھی تھے، مردوں سے خطاب الگ ہے بی بی کا، جو عورتیں کھڑی تھیں ان میں کچھ کی بر میں بغل میں بچے تھے، علی کی ماں نے ایک فکرہ بولا یہ یہاں لکھ کے جاؤ اور آج جنت میں گزارو، کوئی لمبی میعاد نہیں، لمبا وعدہ نہیں، آج کی رات جنت میں۔ بی بی نے ہر ماں کی طرف دیکھ کر فرمایا طوبی لأم التی یحب ولدہا ولدی، فرمایا تم میں سے جس کا بچہ میرے اس بچار کرتا ہے میں اس کے کردار کی گواہی دیتی ہوں۔ درود پڑھ لو مل کر بآواز بلند۔ أشهد أن فاطمة الزهراء عصمة الله الكبرى وحجة الله على الحجة صلوات کچھ لطف آیا وقت ضائع ہوا؟ خوش رہو آباد رہو، مولا آپ سب کی عبادت قبول کریں۔ اور زیادہ پڑھ لیا، بہت تھوڑا سا اور پڑھنا ہے۔ بات میں لگا ہوں جو کل کہی تھی، فضائل میں شاہ نجف نے اس گناہگار کا سینہ اتنا بھرا ہے کہ 1,00,000 مجلس بھی ایک جگہ پڑھنی پڑے روز نہیں ہوگی۔
لیکن مصائب میں مجبوری ہے میری، کیونکہ درد کی گنی چنی کہانیاں ہیں یہ 1400 سال سے دہرائی جاتی، لیکن معجزہ یہی ہے نہ پڑھنے والا بیزار ہوتا ہے بار بار پڑھ کے، نہ آنسوؤں کا سفر رکتا ہے، کیونکہ ہر آنسو کے پیچھے حسرت ہے علی کی بیٹی کی۔ اللہ ہاں، بس ہر عزادار کہانی سے واقف ہے، میری قوم کے بچے بھی۔ میں یاد دہانی کے لیے درد کے تصور کرنے سے تصویر سامنے کرتا ہوں، آنکھوں کا وضو خود کرا لینا۔ کربلا کے جتنے شہید ہیں نا، سوائے حسین کے، کیونکہ تیرے مولا حسین کا سر پاک شمر ملون کاٹ لیا۔ اور ہاں، پہلے سارے عزادار دیکھ لو، میرے جڑے ہوئے ہاتھ، تمہارے مذہب کا چھوٹا سا وکیل ہوں، حقیر سا خادم ہوں مذہب آل محمد کا، زیادہ چوٹ لگے تو خون رونے والا تم میں ہے، اسی کے صدقے مجھے معاف کر دینا، کہے ذمہ داری سے رہا ہوں۔ ان کے علاوہ کیونکہ حسین کا سر 10ویں کو کٹا، باقی جتنے شہید ہیں ان کے سر 10ویں کو نہیں کٹے۔ اگر اشارہ سمجھ لیا تو مجھے کھول کے نہیں پڑھنا پڑے گا، باقی سر کب کٹے؟ 11 جب سیدانیہ مقتل میں موجود تھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میں نے کہا کوئی چیخیں نکلیں، 2-4 ہاتھ ماتم کے لیے اٹھے، تھوڑے لوگ حیران نگاہوں سے مجھے دیکھ رہے ہیں۔ میں نے کوشش کر لی تھی کہ ہر کوئی اشارہ سمجھ لے، سید نہیں سمجھے کہ ممبر حسینی کے غلاف میں میرا ہاتھ، اب چوٹ لگے تو معاف کر دینا، میں اب کتاب کے فکرے پڑھنے پہ مجبور ہوں۔ کتاب میں جس کے علم اٹھاتے ہو، عباس کا سر ام کلثوم کی جھولی میں کٹا، اکبر کا سر لیلا کی آغوش میں کٹا، قاسم کا سر فروہ بس میں دعائی دے سکتا ہوں کہ جو آنکھ اس غم میں وضو کرتی ہے، خدا کرے کبھی کسی غم میں وضو نہ کرے۔ چیخیں ماری تم نے، کوہرام مچا۔ مجھ سے سوال کسی عزادار نے نہیں کیا کہ غضنفر بھائیوں کے سر کٹتے رہے، بہنوں نے چھڑایا کیوں نہیں؟ بیٹوں کے سر جدا ہوتے رہے، ماؤں نے بچایا کیوں نہیں؟ اور سید و غیر سید و چھڑایا ہاتھوں سے جاتا ہے، جن کی بات میں کر سے گردن تھے۔ زینب مدینے کی طرف دیکھ کر کہتے رہے، نانا دین تیرا بچا، آ دیکھ زینب کا کچھ نہ۔ اللہ اکبر۔ چھوڑ دے، مگر کل وہی رو سکے گا جو رہے گا، آج کا رونا اسی کا ہے جو ہے۔ بس ایک جملہ دعا مانگنے لگا ہوں، اتنا طویل مضمون ہے شاہ صاحب وداع کا کہ 5 اشرے اگر مجھے کہے جائے نا کہ تم نے فضائل نہیں گھنٹہ مسائل پڑھنا ہے اور میں وداع پڑھوں، 5 اشروں میں ختم نہیں ہوگا۔ کیوں؟ 72 لاشوں سے وداع ہے، 64 بیبیوں کا وداع ہے، اور ہر لاش سے وداع ہے۔ مگر رونے والوں، ایک وداع ایسا بھی ہوا جس نے کربلا کی زمین ہلائی، آسمان کانپے، عرش لرزا۔ جانتے ہو کس کا وداع؟ کس سے وداع؟ 4 سال کی بطول کا وداع، اور اپنے بابا۔ رونے والوں، ہاتھ تو سکینہ کے بھی بندھے ہوئے تھے، بندھے ہوئے ہاتھوں سے حسین کے بابا کی لاشے کے قریب آئی، ہچکلی، اور معصومہ کے منہ سے نکلا، آباتا بابا۔ اللہ جانے اس فکرے میں درد کیا تھا، بلا تشبیہ۔ مجھے زینب کی چادر کی قسم جو کتاب میں پڑھا ہے وہی سنا رہا ہوں۔ باہیں کھولی،
अलकत नफ्सहा अला सदर अबीहा, बाबे के सीने पे गिरी सकीना। बिला तशबीह हुसैन ने एक बाजू यूं बंद कर लिया, एक यूं बंद कर लिया, जैसे जिंदा शख्स बच्चे को सीने से लगाता है। बालो हुसैन की लाश ने सकीना को सीने से लगाया है, एक शाम गरीबा के वक्त जब दौर उतर रहे थे, और एक 11 मुहर्रम की असर को। बिला तशबीह बाजू बंद हुए, विदा खत्म हो गया, बस छोड़ दी मैंने मजलिस। 1 मिनट से भी कम पड़ना है, बाकी सब सवार हो गई। किसी ने शिमर हरामी को जाके बताया हुसैन की लाश बच्ची को नहीं छोड़ रही। मैं फिर हाथ जोड़ रहा हूं, मैं जानता हूं रोने वालों के दिल बहुत नाजुक हैं। जब इसे इतना मिली ना कि लाश नहीं छोड़ रही, इसने 40 शामी भेजे, 40 शामी के जबरदस्ती हुसैन के बाजू खोल के बच्ची को उठा लो। 40 बंदा जोर लगाता है, हुसैन के हाथ हिलते भी नहीं। फिर इतना मिली लाश, इसने कहा मेरे पास नुस्खा है। इस हरामी ने ताजियाना हाथ में लिया। रोने वालों, इसने अकबर के बाबा के जख्मी हाथों पे मारना शुरू किया। कहते छोड़ दे बच्ची को, छोड़ दे बच्ची को। हुसैन हाथ नहीं छोड़ रहा। इसने कहा अच्छा नहीं छोड़ोगे। इसने एक ताजियाना सकीना की कमर पे मारा। ताजियाना लगना था, हुसैन ने बाहें खोल दी। आवाज आई ज़ैनब, मेरी सकीना भी, कोई मेरी बच्ची को ले जाए। हमारी लाखों लोगों के हमारे वारिस अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यिक व हुज्जतिन अल-हसन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि फी हाज़िहि अस्साअति व फी कुल्लि साअतिन मिन साअतिल वलिय्युन हाफ़िज़ुन मुक़ाइदुन मुनासिरुन मदलीलुन व अईना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़तहु व नतमत्तिअहु फ़ीहा तवीला या रब्ब मुहम्मद व आलि मुहम्मद फरज औल मोहम्मद रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिजाह मोहम्मद व आलिहि ताहिरीन। कल से फिर मेरा टाइम वही है 5 बजे, ठीक इंशाअल्लाह। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट लाजमी कर दें।